الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العاتون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا وقت محدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وغتد بالسفور ميلان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي رب التهامي مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال حق سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا علينا للهدى وإنا لنا للآخرة والأولى صلاة محمد وعلى معزز سامعین کرام برادران ایمانی سوگواران مظلوم کربلا قبل اس کے اس آئے کریمہ کے ذیل میں کچھ عرض کروں آپ سے مرتبانہ گزارش ہے کہ جو حضرات پیچھے تشریف فرما ہیں اور جو یہاں پر جگہ خالی ہے ان سے گزارش ہے کہ وہ تھوڑا سا آگے تشریف لے آئیں تاکہ ہمیں بھی نہ لگے کہ یہ جگہ خالی ہے. ایک صلوات پڑھے محمد بابا نے محمد پر تھوڑا سا آگے تشریف لے آئیں تو مہربانی ہو جائے گی. برن دری صلوات لے محمد بابا. عزیز جانے گرامی جس آیہ کریمہ کو آپ کے سامنے پیش کرنے کا شرف حاصل کیا اس میں خدا بندِ عالم اعلان کر رہا ہے بے شک ہدایت کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے اور دنیا اور آخرت کا اختیار بھی ہمارے ہی ہاتھوں میں ہے. عزیزان گرامی بارہا میں نے اس سے پہلے مجلس میں بھی عرض کیا کہ فرش ادا جب پھٹ جاتا ہے اور میں نے آپ سے یہ بھی کہا تھا کہ ہمیں اندازہ نہیں کہ جب ہم فرش ادا کو بچھاتے ہیں تو ہم سے پہلے کون حضرات تشریف لاتے ہیں. ہمارا سلام ہو ان افراد پر کہ جو واقعا فرش ادا کے بیچتے ہی فرش ادا پر تشریف لائے اور فرش ادا کی اہمیت کو سمجھے. عزیزان گرامی کتنے نادان ہیں وہ افراد کے جو فرش ادا سے غافل ہیں اور فرش ادا کی اہمیت نہیں سمجھتے. ابھی قبلہ بیان فرما رہے تھے کہ اہمیت فرش ادا کیا ہے. میں نے اس سے پہلے کہا کہ فرش ادا کی اہمیت کتنی بلند ہے کہ اگر فرش ادا وہ واحد جگہ ہے کہ پیغمبر اسلام اگر معراج پر گئے تو اللہ نے اپنے حبیب سے کیا کہا میرے حبیب یوں ہی چلے آؤ. لیکن یہ وہ فرش ادا ہے کہ جس فرش ادا پر پیغمبر بھی آتے ہیں تو نالائن اتار کے آیا کرتے ہیں. تو لہذا
فرش ادا سے غافل نہیں ہونا چاہیے. آئیے فرش ادا کی بات آ گئی ہے, جس آئے گریبہ کو آپ کے سامنے پیش کرنے کا شرف حاصل کیا قبلہ تشریف فرما ہے, ہماری بات کی تائید کریں گے کہ اس میں خدا اعلان کیا کر رہا ہے. دیکھو بے شک ہدایت کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے, دنیا و آخرت کا اختیار بھی ہمارے ہی ہاتھوں میں ہے ہدایت. لہذا یہ فرش ادا ایک ہدایت ہے, ایک انسان کی ہدایت کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جس فرش ادا پر اگر ہم آ کر بیٹھے تو ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ فرش ادا کیا ہے. یہ وہ فرش ادا ہے کہ جس فرش ادا پر امیر و غریب برابر ہے, یہ وہ فرش ادا ہے جس پر رعایا و حکمران برابر ہے, یہ وہ فرش ادا ہے جس پر نہ کسی نسل نہ کسی قوم نہ کسی ملت نہ کسی مذہب نہ کسی قوم کی قید ہے, بلکہ جس کے جی میں آئے وہ فرش ادا پر آ کر بیٹھ جائے. لیکن عزیزان گرامی فرش ادا سے تبسط وہی اختیار کرے گا جس کو عظمت فرش ادا معلوم ہو, اہمیت فرش ادا معلوم ہو. عزیزان گرامی وہ انسان فرش ادا پر آ ہی نہیں سکتا کہ جس کو فرش ادا کی اہمیت معلوم نہیں ہے. اب پتہ نہیں عزیزان گرامی یہ وہ فرش ادا ہے کہ جس زینب اولیاء مقام نے سب سے پہلے یزید کے دربار میں فرش ادا کو بچھا کے بتایا کہ دیکھو فرش ادا آتنکواد نہیں بناتا بلکہ آتنکواد کے خلاف بچھایا جاتا ہے. یہ وہ فرش ادا ہے. تو عزیزان گرامی کتنے نادان ہے, اب پتہ نہیں کہ یہ وہ کس کا خوف ہے کہ جس کی حیبت سے لوگ فرش ادا سے دور چلے جاتے ہیں. عزیزان گرامی اب پتہ نہیں کہ کس کا خوف ہے, اس سجاد کا خوف ہے کہ جس نے پیڑی پہن کے شام کی دیواروں کو ہلا ڈالا. اب پتہ نہیں یہ کس کا خوف ہے, اس سجاد کا خوف ہے کہ جس نے پیڑی پہن کے شام کی دیواروں کو ہلا ڈالا, عباس کا خوف ہے کہ جس نے ہزاروں کے لشکروں کو اپنی نگاہوں پر روک لیا, جلالِ حیدر کرار کے عکاس بیٹھے ہیں جنہیں کہتے ہیں سب اہلِ حرم کی آس بیٹھے ہیں, منافق دل کے مارے فرش مجلس پر نہیں آتا, اسے معلوم ہے کہ فرش پر عباس بیٹھے ہیں. صلوات علی محمد والے محمد. میری گفتگو شروع ہو چکی ہے کہ اللہ کیا اعلان کر رہا ہے. بے شک ہدایت کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے, دنیا و آخرت کا اختیار بھی ہمارے ہی ہاتھوں میں ہے. اور الحمدللہ کائنات میں ایسے ایسے ہادی گزرے, ایسے ایسے رہنما گزرے کہ جن کا جواب آج تک پوری کائنات مل کر بھی نہ لا سکی. توجہ فرمایا, آج پوری کائنات میں دیکھیے یہ اسلام کیوں زندہ ہے. قسم خدا کی آپ حضرات تشریف فرما ہے اور مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ اسلام مٹ جاتا اگر زہرا کے رائے سامنے نہ آتے. اسلام ختم ہو جاتا, یزید کیا چاہ رہا تھا کہ لا الہ الا اللہ کو مٹا دیا جائے, اشہد ان لا الہ الا اللہ کی آواز مٹا دیا جائے, قرآن کی تلاوت کو ختم کر دیا جائے. لیکن حسین نے اسلام کو مٹنے نہیں دیا, اسلام کو پامال نہیں ہونے دیا. اور دیکھیے آج پوری کائنات میں یہ بات ہے کہ کربلا کیوں زندہ ہے. آج پوری کائنات میں یہ بات ہے کہ کربلا کیوں زندہ ہے, جبکہ آپ جانتے ہیں کہ پوری کائنات میں نہ جانے کتنے واقعات ایسے گزرے کہ جن کو باقی رہنا چاہیے. لیکن قسم خدا کی کائنات میں کوئی بھی واقعہ کربلا کی طرح زندہ ہو پائندہ نہیں ہے. کیوں؟ آج 1400 سال گزر گئے, لیکن 1400 سال کے گزر جانے کے باوجود بھی یہ واقعہ کربلا کیوں زندہ ہے؟ کون سا کارنامہ حسین ابن علی نے انجام دیا, کون سا خون حسین ابن علی نے پلایا کہ آج 1400 سال کے گزر جانے کے باوجود بھی واقعہ کربلا زندہ و پائندہ ہے؟ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں, آئیے میں آپ کو دلیل دوں کہ واقعہ کربلا کیوں زندہ ہے. سنیے, تاریخ حشر و بعث میں ہزارے واقعات نے صفحہ کرتاس پر جنم لیا, لیکن کوئی بھی واقعہ قیامت تک قائم و دائم رہنے والا نہیں ہے. مختلف ادوار و ازمان میں متعدد واقعات رونما ہوئے, جیسے ہڑپا کا واقعہ, بادشاہیت کا واقعہ, قسطنطنیہ کا واقعہ, یہ سب ایک وقت تک باقی تھے لیکن ان کے اثرات زمانے کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ تبدیل ہو گئے. جو اوائل میں رونما ہوئے ان سے اواخر والے نہ برٹے, جو اواخر میں رونما ہوں گے ان تک اوائل والوں
ناممکن ہے توجہ ہے نا ان تک عوام والوں کے رسائی ناممکن ہے. یہ واقعات درخواست میں لکھے گئے, قلم کا سہارا لیا گیا, روشنائی کا استعمال کیا گیا. ان واقعات کے بڑھتے ہوئے قدموں میں یا پھر زمانے کی تیز رفتار میں زنجیریں پہنا دی, یا اسے تاکہ نشا پر اٹھا کے رکھ دیا گیا, یا وادی فراموش میں ڈھکیل دیا گیا, یا کوئلگی اس کا مقدر بن گئی, یا پرسوتی کا نواز بند کر لیا, یا وقت کی قیمت نے اسے چاٹ دیا. لیکن واقعہ کربلا پوری کائنات میں ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس سے پڑھتے ہوئے قدموں میں نہ تو زمانے کی تیز رفتار میں زنجیریں پہنائی, نہ اسے تاکہ نشا پر اٹھا کے رکھا گیا, نہ وادی فراموش میں ڈھکیلا گیا, نہ کوئلگی اس کا مقدر بنی, نہ پرسوتی کا نواز بدن کیا, نہ وقت کی قیمت نے اسے چاٹا. ارے کیوں؟ اس لیے کہ حسین نے کٹے ہوئے پاسوں کو قلم بنا کر اس لیے کہ حسین نے کٹے ہوئے پاسوں کو قلم بنا کر علی اکبر کے خون کی روشنائی بنا کر زینب کی چادر کا ورق بنا کر وہ قوم کے خون کی روشنائی بنا کر سمیر انسانیت پر اس واقعے کربلا کو اس طرح سے تحریر کر دیا کہ اب جب تک زمین پر بشریت اور انسانیت زندہ رہے گا یہ واقعہ کربلا بھی زندہ ہو پائے گا رہے گا. توجہ فرمایا, اور آپ دیکھ لیجئے آج پوری کائنات میں اگر کوئی واقعہ زندہ ہے تو اسے واقعہ کربلا کہتے ہیں. اور یقین نہیں آتا, دنیا ہم سے سوال کرتی ہے کہ ہم ناوارث ہیں, ہم ناوارث نہیں پیدا ہوئے. اس لیے کہ اگر یقین نہیں آتا تو آؤ کربلا کے میدان میں دیکھ لو کہ کون وارث ہے کون ناوارث ہے. اور بارگاہ شہدائے کربلا میں خود فیصلہ کر لو کون وارث ہے کون ناوارث ہے. بھائی کربلا کے میدان میں یزیدی فوج کی طرف سے ہزاروں افراد مارے گئے, بتاؤ ان کی قبروں کا نشان کہاں ہے؟ بھائی کربلا کے میدان میں جو کربلا کے میدان میں جو جناب قاسم کے ہاتھوں مارے گئے, جو علی اکبر کے ہاتھوں مارے گئے, جو امام محمد کے ہاتھوں مارے گئے, جو عباس علمدار کے ہاتھوں مارے گئے, ان کی قبر کا نشان کہاں ہے؟ پوری کائنات جانتی ہے. آج دنیا ہمیں یہ کہتی ہے کہ ہم ناوارث ہیں, ہم ناوارث پیدا نہیں ہوئے. اگر جاننا چاہتے ہو تو آؤ کربلا کے میدان میں, کسی کی قبر کا نشان بھی نہیں ہے. ارے نشان قبر ملنا بھی نہیں چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ قبر کا تعلق جناب سے ہوتا ہے, تو آپ کبھی ابھی جناب کے دشمن کو بنا نہیں دے سکتا. توجہ ہے نا, ارشاد رب العزت ہو رہا ہے, اِنَّا عَلَيْنَا لَلْهُدَى وَإِنَّا لَنَا لِلْآخِرَةَ وَالْأُولَى. بے شک ہدایت کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے, دنیا و آخرت کا اختیار بھی ہمارے ہی ہاتھوں میں ہے. اب دیکھیے یہ اسلام ہے کیا؟ کہ وہ اسلام کہ جس نے مصیبتوں میں تیرے سیدہ کا سہارا لیا. وہ اسلام مٹ جاتا, وہ اسلام ختم ہو جاتا اگر سن 10 محرم سن 100 ہجری کو زہرا کے لال سامنے نہ آتے. توجہ فرمایا, آج پوری کائنات جانتی ہے کہ اگر اسلام زندہ ہے تو یہ صدقہ ہے حسین ابن علی کا, یہ صدقہ ہے شہزادی زمانے کا. کہ اگر آج اسلام زندہ ہے تو وہ حسین ابن علی کی وجہ سے زندہ ہے. لیکن ایک بات جو آپ کے اذہان عالیہ میں محفوظ کر دوں کہ اسلام زندہ تو ہوا کربلا کے میدان میں, لیکن توجہ فرمایا اسلام کو اگر کلیت جوانی ملی ہے تو غدیر کے بعد ملی ہے. توجہ فرمایا, اب یہیں سے میری گفتگو شروع ہے, انشاءاللہ اگر آپ میرا ساتھ دیں گے تو میں اپنی گفتگو آپ تک پہنچا دوں گا کہ اسلام کلیت جوان کب ہوا؟ غدیر کے میدان میں. اسلام کے بازو مضبوط کب ہوئے؟ غدیر کے میدان میں. اسلام نے سانسیں کب لی؟ غدیر کے میدان میں. اسلام نے دم کب لیا؟ غدیر کے میدان میں. توجہ فرمایا, اب یہاں سے میں ایک شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں, انشاءاللہ اس شعر کی وضاحت آپ کے حوالے. یہ شاعر کیا کہتا ہے کہ قتل حسین اصل میں مر کے یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. قتل حسین
اصل میں مرگ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اب پڑھا لکھا مجموعہ میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے, میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جب شاعر نے یہ کہا کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد, اسلام کے بازو اگر مضبوط ہوئے تو غدیر کے میدان میں, اسلام نے اگر سانسیں لی ہیں تو غدیر کے میدان میں, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب اسلام کا سینہ کربلا کے بعد مضبوط ہوا, جب اسلام نے سانسیں کربلا کے بعد لی, تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسلام مرا کب تھا. جب اسلام نے سانسیں کربلا کے بعد لی, جب اسلام نے سر کربلا کے بعد اٹھایا, تو پھر اسلام مرا کب تھا. جب ہم نے تاریخ کا مطالعہ کیا تو ہمیں سمجھ میں آیا کہ اسلام مرا کب تھا. دنیا والے, اسلام اس وقت مر گیا تھا جب ایک شرابی پیشوان بن گیا تھا. اسلام اس وقت مر گیا تھا جب ایک حاکم تخت خلافت پر بیٹھ کر یہ کہہ رہا تھا میں بدل ہاشم بن مل کے میں چار خبر ہوا وشو مدن, کوئی بڑی نہیں آئی, کوئی قرآن نہیں آیا, یہ تو بنی ہاشم کے گھرانے کا دھوم تھا. اسلام اس وقت مر گیا تھا جب ایک شرابی پیشمان بن گیا تھا, لیکن قسم خدا کی 10 محرم سن 61 ہجری کے بعد کسی مورخ میں اتنی طاقت نہ ہوئی کہ وہ یہ لکھتے تھا کہ جمعے کی نماز بھٹے پڑھائی گئی, کسی تاریخ میں اتنی ہمت نہ ہوئی کہ وہ یہ کہتے تھا کہ اسلام مٹ گیا. تو اس لیے کہ اگر اسلام کو کسی نے سہارا دیا ہے تو اسے حسین ابن علی کہتے ہیں. توجہ فرمایا, وہ اسلام کہ جس کو سہارا دیا ہے تو حسین ابن علی نے دیا, وہ اسلام جس کی مدد اگر کسی سے کی ہے تو اسے زینب الاولیاء مقام کہتے ہیں. اب دیکھیے یہ اسلام ہے کیا. اسلام پریم جوان پر ہوا غدیر کے میدان میں, تب جب سوالات حاجیوں کو رسول نے بٹھایا, علی کو اٹھایا, خود کو چھپایا, علی کو دکھایا, پیغام ولایت کو سنایا. کیا کہا پیغمبر نے, اللہ ہو مولانا وانا مولا کن فمن کن تو مولا ہو فہذا علی مولا, جس جس کا میں مولا ہوں اس کو اس کا یہ علی مولا ہے. سنیے اسلام کیا ہے. پیغمبر نے کیا فرمایا, اللہ ہو مولانا وانا مولا کن فمن کن تو مولا ہو فہذا علی مولا, اللہ ہمارا مولا ہے, میں تمہارا مولا ہوں, بس جس جس کا میں مولا اس کا یہ علی مولا. اب علی ممبر پہ گئے, ممبر سے نیچے اترے, اسلام نے علی کی انگلی تھام لی, غدیر سے یہ اسلام چلتا ہوا کربلا پہنچا. جب اسلام کو مصیبتوں میں گھیرا تو اسلام نے فاطمہ کے نام حسین ابن علی کے قدموں پہ سر رکھ دیا, کہا میرے بازو کمزور ہو گئے, میرا سینہ کمزور ہو گیا, میرا سر کمزور ہو گیا, تو جو ہے نا میرا گلا کمزور ہو گیا, میرا سینہ کمزور ہو گیا. فاطمہ کے نام نے کہا گھبراتا کیوں ہے, عباس کے بازو دوں گا, اکبر کا کلیجہ دوں گا, اسمر کا گلا دوں گا, اپنا سر کٹا دوں گا, تیرا سر بچا لوں گا. غدیر سے یہ اسلام چلا, چلتا ہوا کربلا آیا. جب 10 محرم سن 61 ہجری کو حسین نے اسلام کو آزاد کرایا, جب 11 محرم آئے تو اسلام نے تو زینب الاولیاء مقام نے اسلام کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا. اب شام کوفہ کی گلیوں سے ہوتا ہوا یہ اسلام سنگار شام پہنچا. ایک عرصے تک اسلام قید رہا, علی کی بیٹی نے اسلام کو آزادی دلائی, غدیر کی طرف رخ کر کے کہا بابا آپ نے اسلام کو چلایا, بھیا حسین نے اسلام کو بچایا, میں نے فرش آزاد پہ بچھایا, اسلام کو گھر گھر پہنچایا. بڑا غریب سوال نہیں محمد بابا, میں نے فرش ادا کو بچھایا, اسلام کو گھر گھر پہنچایا. بھائی کم سے کم یہ بات تو سمجھ میں آ گئی کہ علی کی بیٹی زینب نے اسلام کے قاعدے کو گھر گھر پہنچایا. بھائی کم سے کم یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ جن گھروں میں زینب کا قاعدہ پڑھایا جاتا ہے ان کی نسلیں القاعدہ نہیں ہوتی. جن گھروں میں زینب کا قاعدہ پڑھایا جاتا ہے ان کی نسل کبھی القاعدہ نہیں ہوتی. اور زینب نے فرش عزا کو پچھا کے بتایا کہ دیکھو دنیا والوں, فرش عزا عقل باد نہیں بناتا,
بلکہ آتنکواد کے خلاف بچھایا جاتا ہے. وہ فرش ادا جسے زینب اولیا مقام نے بچھایا تھا, وہ فرش ادا کہ جس کا سہارا نتی ہوئی علی کی بیٹی نے اسلام کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا تھا. عزیزان گرامی, آج پوری کائنات جسے خدا بند عالم نے خلق کیا زمین سے لے کے آسمان پر, پوری کائنات اگر وجود میں آئی ہے تو پیغمبر اسلام کے وجود کے صدقے میں وجود میں آئی ہے. آج کائنات میں جو کچھ بھی ہے یہ رسول عالمی کا صدقہ ہے. زمین کی بستی سے لے کر آسمان کی بلندی تک, مسجد ماہی سے لے کر آج ماہ تک, تحت سرا سے لے کر آج سوریا تک, جو کچھ بھی ہے جو رسول عربی کا صدقہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اورنگ سلیمان اس کی نارائن کا خاجہ ہے, یہ تاج مسیحائی اس کا در کی کنیز ہے, یہ کائنات کی سجدت اس کی آرائش و کیسو ہے. پیغمبر اسلام کے اگر اوصاف منتشر کر دیے جائے تو کائنات تزین سے ہم کنار ہوتی ہے. پیغمبر اسلام کے اور صاف درجہ کر دیے جائے تو حسن حسین بنتے ہیں. نہ جانے دین نبی کا نظام کیا ہوتا, ملک کی ایک سے بڑا اہتمام کیا ہوتا. ارے حسن حسین کا بیٹے اگر زمانے میں نبی تو خیر ہوتا تو بھی نام کیا ہوتا. وہ اسلام تو جو آج پوری کائنات میں, اگر کائنات وجود میں آئی ہے تو پیغمبر اسلام کے وجود کے سطح میں وجود میں آئی ہے. بنایا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی بڑی کائنات, اتنی بڑی دنیا جسے اللہ نے کیوں خلق کیا محمد و آل محمد کے صدقے میں. توجہ فرمایا, اللہ نے اس پوری کائنات کو کیوں خلق کیا محمد و آل محمد کے صدقے میں. ہم کیا پڑھتے ہیں حدیث کے سامنے, ولا اعظم ادھیا ولا قمر منیرا ولا شمس مزیا ولا فرق یدور ولا بحر یدری. یہ تو پڑھتے ہیں کہ نہ میں چاند کو خلق کرتا, نہ میں دریاؤں میں روانی پیدا کرتا, میں نے خلق کیوں کیا محمد و آل محمد کے صدقے میں خلق کیا. توجہ فرمایا, لیکن جب اللہ نے پوری کائنات کو خلق کر دیا تو اس کو پہچانوانے کے لیے کسی ہادی کی ضرورت ہے کہ جو اس کو پہچانوائے کہ یہ چاند کیا ہے, یہ سورج کیا ہے, یہ زمین کیا ہے, یہ آسمان کیا ہے. اسے تو ہم ڈیلی دیکھتے ہیں لیکن پہچانیں گے کیسے کہ یہ پروردگار عالم کی طرف سے ہے, اسے پروردگار نے منتخب کیا ہے. تو اللہ نے کیا کہا, ہم تمہارے سامنے ایک ہادی کا انتخاب کریں گے, وہ ہادی تمہیں بتائے گا کہ دیکھو یہ چاند کیا ہے, یہ سورج کیا ہے, یہ تمام کی تمام چیزیں کائنات میں جو کچھ بھی ہے یہ ہمارے لیے عادت سے بن گئی ہے. کیا ہے؟ ایک عادت سے بن گئی ہے. عادت کیا ہے؟ عادت تو یہی ہے کہ ہم چاند کو ڈیلی دیکھتے ہیں, سورج ڈیلی دیکھتے ہیں, ہر ستاروں کا ہر وقت ہر روز معائنہ کرتے ہیں. لیکن ان کو پہچانوانے کے لیے ایک ہادی کی ضرورت ہے جو ہمیں بتائے گا, ورنہ اتنا بڑا بادشاہ نمرود مرا کیسے؟ ایک مچھر کے ذریعے سے. خدا بند عالم اوقات بتا رہا ہے اوقات کہ دیکھو اگر اس کے مقابل میں آؤ گے کہ جس نے پوری کائنات کو خلق کیا, توجہ فرمایا, اور خدا روز اول سے یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ دیکھو اگر حق کے مقابلے میں آؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ گے, توجہ فرمایا, اگر خدا کے مقابلے میں آؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. اتنا بڑا بادشاہ نمرود کیا کہتا تھا کہ میں خدا ہوں, میں خدا ہوں, میں جہاں انسان کے اندر میں آ گئی انا, جسے کہتا ہے کہ انا دلیل فنا ہے. توجہ فرمایا, انا دلیل فنا ہے. اتنا بڑا بادشاہ نمرود مرا کیسے؟ ایک مچھر کے ذریعے سے. توجہ فرمایا, اب دیکھیے اب یہیں سے میں عادت اور معجزہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ عادت کسے کہتے ہیں, معجزہ کسے کہتے ہیں. سنیے, مچھر کا پیدا ہونا عادت ہے. توجہ فرمایا, مچھر کا پیدا ہونا عادت ہے, معجزہ اور عادت میں فرق کیا ہے ملاحظہ فرمائیے. مچھر کا پیدا ہونا عادت ہے لیکن اسی سے بادشاہ کی موت ہو جانا یہ معجزہ اور کمال ہے. توجہ
مجھے فرمایا مچھر کا پیدا ہونا عادت ہے لیکن اسی سے ایک بادشاہ کی موت ہو جانا یہ معجزہ اور کمال ہے. بچے کا پیدا ہونا عادت ہے لیکن دیوار توڑ کے آنے کعبہ میں داخل ہو جانا. بھائی صاحب والے علم تشریف فرما ہے مچھر کا پیدا ہونا عادت ہے لیکن اسی سے ایک بادشاہ کی موت ہو جانا یہ معجزہ اور کمال ہے. بچے کا پیدا ہونا عادت ہے لیکن اگر کوئی دیوار توڑ کے خانے کعبہ میں داخل ہو جائے تو یہ معجزہ اور کمال ہے. یہ معجزہ اور کمال ہے. آگ کا جلانا عادت ہے لیکن اگر کوئی آگ سے زندہ بچ کے چلائے تو یہ معجزہ اور کمال ہے. زمین پہ رہنا عادت ہے لیکن اگر کوئی ٹھوکر مار کے ان کو کی خبر نکالے زمین پہ رہنا عادت ہے. بھائی میں آپ کو لیا مولا عباس کی مرضی پر زمین پہ رہنا عادت ہے لیکن ٹھوکر مار کے اونٹوں کی قطار نکال دینا یہ معجزہ اور کمال ہے. کشتی کا بھنور میں پھنسنا عادت ہے لیکن پھنس کے نکل آنا یہ معجزہ اور کمال ہے. جملہ سنیں گے ہاتھ پکڑ کے عالم کا جھکنا عادت ہے قیامت تک عالم کا بدل جائے گا. ہاتھ پکڑ کے عالم کا جھکنا عادت ہے قیامت تک علم کا بلند رہنا یہ معجزہ ہے. سر پکڑ کے خاموش ہو جانا یہ عادت ہے لیکن لوگ نہیں پر قرآن کی تلاوت دینا سمجھے فرمایا ہاتھ پکڑ کے علم کا جھکنا عادت ہے لیکن قیامت تک علم کا بلند رہنا یہ معجزہ اور کمال ہے. سنیے دو تین جملے مولا عباس کے حوالے سے اس کے بعد انشاءاللہ پھر وقت کو ساتھ ہمارے وقت میں گنجائش بالکل نہیں ہے. ایک لاکھ انبیاء کرام کی دعاؤں کے مشترکہ نتیجے کا نام علی ابن ابی طالب ہے. ایک لاکھ انبیاء کرام کے مشترکہ دعاؤں کے نتیجے کا نام علی ابن ابی طالب ہے اور اکیلے علی کی ایک نبی دعا کا ترجمہ عباس ہے. بہت ہی حسین بہت حسین کے ساتھ کے حوالے کیا ہے. ایک اکیلے علی کی ایک نبی دعا کے ترجمہ کا نام عباس ہے. غازی عباس کے دو لقب بڑے مشہور ہیں ہمارا کون سے کیا ایک ہمارے بانی ہاشم اور ایک سلطان وفا مجھے فرمایا. آپ اکثر علماء اور زاکرین سے سنا کرتے ہیں دو لقب بڑے مشہور ہے کون سے کیا ایک کمرے بانی ہاشم اور ایک سلطان وفا. اب یہی سے میں قرآن کا سہارا لوں کہ قرآن نے کیا کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر اذا تراها. قسم ہے اس سورج کی کہ جب وہ چھماکے کے ساتھ طلوع ہوا قسم ہے اس چاند کی کہ جب وہ اس کے پیچھے پیچھے آیا. اب یہاں سے ہمارے بعض علماء یہ کہا کرتے ہیں کہ فلا تاریخ کو بقرعید کا چاند نکلے گا. توجہ فرمایا آپ سنتے رہتے ہیں فلا تاریخ کو عید کا چاند نکلے گا لیکن مفسرین نے کیا کہا کہ وہ شمس وضحاها قسم ہے اس سورج کی کہ جب وہ چھماکے کے ساتھ طلوع ہوا کہ کون ہے یہ سورج. مجھے فرمایا عظمت جناب عباس نے ایسا فرمائیے دو لقب ایک کمرے بانی ہاشم ایک سلطان وفا. سورج کون ہے جس کے لیے قرآن کہہ رہا ہے وہ شمس وضحاها قسم ہے اس سورج کی جب وہ چھماکے کے ساتھ طلوع ہوا. مفسرین نے کہا سورج سے مراد رسول کی ذات ہے. سورج سے مراد رسول کی ذات ہے. آگے کیا کہا روشن سے مراد وہاں والقمر اذا تراها قسم ہے اس چاند کی کہ جب وہ اس کے پیچھے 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 آیا اور کون ہے یہ قمر کون ہے یہ چاند. کہا قمر سے مراد چاند سے مراد چاند سے مراد مولا کائنات کی ذات ہے. تو عزیزان گرامی آپ ایک بات اپنے ذہن میں رکھ لیجیے سورج 365 دن ایک ہوتا ہے. سورج 365 دن یہ کس کے لیے لا گیا ہے